نہیں تو کل صحیح پڑھیے صلی علی کریم نا صلی علی محمد پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد پھر کے گلی گلی دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں پڑھیے صلی علی کریم نا صلی علی محمد مدینے کی باتیں بھی مدینے کی راتیں بھی مدینے کی جینے میں وہ جینا ہے ہے جینے کی آتے بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے مدینے کی باتیں بھی مدینے کی جینے میں کہ جینا ہے جینے میں کہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی آتے بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی طائف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے میرا دل تڑپ رہا ہے میرا چل رہا ہے سینہ چلو مدینہ تعریف کے لائق جب
نہیں ملتے، تعریف کرے کوئی کس طرح مدینے کی، تعریف کرے کوئی کس طرح مدینے کی، کرامت کے آثار نظر آئے، تعریف لائق جب الفاظ نہیں ملتے، مکے کی فضاؤں نظر آئے، تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے، منظر ہو بیان کیسے، الفاظ نہیں ملتے جب سامنے آنکھوں کے دربار نظر آئے، بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جانی، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے، کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے، وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے، تو کیا تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے، یارو تعریف کے لائق جب الفاظ نہیں ملتے، تعریف کرے کوئی تعریف کرے کوئی کس طرح مدینے کی، جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی، یہ زخم ہے تیبا کا یہ سب کو نہیں ملتا، یہ زخم ہے تیبا
سب کو نہیں ملتا، کوشش نہ کرے کوئی، کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی، بولو راتیں بھی مدینے کی، باتیں بھی مدینے کی، ہر سال کے آنے کا احساس ہے یہ مرزا، ہر سال کے آنے کا احساس ہے یہ مرزا، ہر سال کے آنے کا احساس ہے یہ مرزا، سرکار بناتے سرکار بناتے ہیں، تقدیر کمین کی، تاتیں بھی مدینے کی، راتیں بھی مدینے مدینے کی، مدینے کی۔ سبحان اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین